سبحان الله سبحان الله علی ہے کسی میں
اللہ رنگ علی ہے کسی میں خوب رسول بیدم شاہ باشر رحمت اللہ علیہ کے وقت سے پہلے اللہ میں ایک بات کہ چار مصرے پڑھوں گا میں لیکن ہر شاعر کا عقیدت کا مرتبہ تو نیبر ہے وہ سرکار اقبال کے سسٹم کی ذات اقدس لیکن تخیل دونوں کا بہت جدا گانا ہے آپ کے نام گانا کیا کہتے ہیں تو غنی از ہر دو عالم فقیر یا اللہ تو غنی ہے اور دونوں عالم سے تو بے پروا ہے تو غنی از ہر دو عالم من فقیر اور یا اللہ کو مخاطب کرتا ہے اللہ میں بات اور یا اللہ میں تیرے در کا فقیر ہوں روز محشر عذر ہائے من پذیر اور یا اللہ کا قیامت کے دن میری معذرت کو میرے عذر کو قبول فرمانے تیری بڑی مہربانی پھر آگے فرماتے ہیں اللہ میں بات گد تمی تھی اور یا اللہ کا میرا حساب رہنا بہت ضروری ہے نا مزید ضروری تمہیں لینا ہے ایک کرم کرنا کیا از نگاہ مصطفیٰ بنہا بگیر یا اللہ حضور کے سامنے حساب ہے یہ بھی عقیدت کی منزل ہے لیکن بیدم شاہ صاحب سے کیا کہتے ہیں عجب تماشا ہو عجب تماشا ہو میدان حشر میں بیدم کہ سب ہو پیش خدا اور میں روبرو بیش خدا اور میں